बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं व्यूज़ मैटर। मैं हूं मुर्तज़ा डार। सऊदी अरब के शाह सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ ने न्यूयॉर्क जनरल असम्बली में ख़िताब किया है। उसी तरह जिस तरह प्राइम मिनिस्टर इमरान खान भी ख़िताब करने जा रहे हैं, जिस तरह बाइडन ने किया, जिस तरह ईरानी सदर ने किया, सऊदी अरब के शाह ने जो ख़िताब किया उसमें ईरान का भी ज़िक्र किया गया और ज़्यादा गुफ्तगू का जो महवर था वो मशरक़ वस्ता और उसमें ईरान की एक्टिविटीज़ थी। इसके हवाले से आज की स्टोरी में बात करेंगे। दूसरी आज ये बात हम करेंगे कि UNGA का इजलास तो एक तरफ, इस सारे के अंदर कहा गया बयान या बयानात एक तरफ, दूसरी जानिब सऊदी अरेबिया और ईरान के भी मुज़ाकरात जारी हैं। उन मुज़ाकरात में भी पेशरफ्त है और बड़ी है। इसके हवाले से, इन दोनों स्टोरीज़ के हवाले से आज हम बात करेंगे। आपने हमारा चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें, ताकि नोटिफिकेशन के ज़रिए आपको ऐसी वीडियोस बर वक्त मिल सके। अच्छा, सबसे पहली चीज़ ये कि UNGA के अंदर जो ख़िताब हुआ, जिसमें ने ज़िक्र किया कि मशरक़ वस्ता और जो ओवरऑल ख़ित्ते की सिक्योरिटी है उसके हवाले से शाह सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ ने ज़्यादा बात की। शाह सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ ने ईरान को ले के जो बात की वो उसके दो मेन जो है पॉइंट्स थे, दो महवर थे उसके। एक उन्होंने बात की ईरान के जौहरी प्रोग्राम के हवाले से, दूसरी उन्होंने बात की यमन के अंदर ईरान की सपोर्ट के हवाले से, और इसको कनेक्ट किया ख़ित्ते की यानी मशरक़ वस्ता की इंस्टेबिलिटी के हवाले से। ईरान के जौहरी प्रोग्राम के हवाले से उन्होंने कहा कि जी मुझे यानी कि सऊदी अरेबिया को शदीद किस्म के ख़दशात हैं। हमें इस चीज़ का यकीन है कि ईरान या तो जौहरी हथियार बना चुका है या बनाने जा रहा है। अगर वो ऐसा करता है या कर रहा है, दोनों सूरतों में वो ख़ित्ते के लिए इंतहाई ख़तरनाक अमल है। दूसरी चीज़ उन्होंने ये कही कि जो ये ईरान स्टेटमेंट देता है या ईरान कहता है या उसके लीडरान कहते हैं कि हमारे पास ना है ना हम ये बनाएंगे न्यूक्लियर वेपन यानी कि जौहरी हथियार, ये गलत बयानी करता है, ये झूठ बोलता है। ईरान जौहरी हथियार बनाने के करीब भी है अगर, तो वो स्टेज भी ख़ित्ते के लिए ख़तरनाक है, मिडल ईस्ट के लिए ख़तरनाक है। दूसरा साथ उन्होंने एक और बात की शाह सलमान ने, उन्होंने कहा कि जी शिद्दत पसंदाना सोच ईरानियों की है और इसके अंदर इजाफ़ा हो रहा है, और यही सोच मिडल ईस्ट के अंदर परवान चढ़ रही है। इसको नहीं चढ़ना चाहिए। ईरान एक एक्सट्रीम स्कूल ऑफ थॉट से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों का मुल्क है। वो उनके आम लोगों से लेके उनके लीडरान तक ऐसे ही जो है वो एक कॉन्टीन्यूटी है एक्सट्रीम सोच की, जो कि नहीं होनी चाहिए। अच्छा, दूसरी उन्होंने बात की यमन के हवाले से, जिसमें उन्होंने ज़िक्र किया कि यमन के अंदर जारी जो अनरेस्ट है, जो लड़ाई जारी है, उसमें ईरान का एक बहुत बड़ा रोल है। अब हौसी बागियों का यानी कि वो रिबेल जो वहाँ पे बरसरे पेकार हैं, उन फोर्सेस के ख़िलाफ़ जो उनके नज़दीक उनके मुल्क पर गालिब हैं, उन फोर्सेस को सपोर्ट कर रहा है ईरान। ये भी शाह ने कहा, शाह सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ ने, मोहम्मद बिन सलमान के बाप ने। उन्होंने इस ख़िताब के अंदर ये ज़िक्र किया कि हमने अब से तकरीबन 1 साल पहले बहुत कोशिश की यमन के अंदर कि किसी तरह जो है मामलात सेटल डाउन हो जाएं। हमने पीस इनिशिएटिव लिया, ईरान को अप्रोच किया और हमने चाहा कि ये मामले को सेटल कर लें, सॉर्ट आउट कर लें, लेकिन उस पर भी किसी भी किस्म का कोई खातिर खा जवाब या रिस्पॉन्स ईरान की जानिब से नहीं दिया गया। इसका दूसरा मतलब ये है कि ईरान चाहते नहीं है कि ख़ित्ते के अंदर स्टेबिलिटी आए, वो चाहते नहीं है कि अमन का प्रॉब्लम सॉल्व हो, दूसरी जानिब अपना वेपन बनाने के दर पे है। अब ये सारी चीज़ें एक तरफ, UNGA में ये वर्चुअल ख़िताब था, दोनों ममालिक के रिप्रेजेंटेटिव्स भी ऑलरेडी वहाँ पर गए थे, और इन रिप्रेजेंटेटिव्स के UNGA यानी न्यूयॉर्क के इस यूनाइटेड नेशन के हेडक्वार्टर्स में साइड मुलाकात भी हुई है, जिसमें सऊदी अरेबिया और ईरान के मुख्तलिफ जो वहाँ पर मौजूद थे लीडरान, उन्होंने आपस में बातचीत की, बैठे और जो उनके मामलात हैं उसको डिस्कस भी किया। अब ये वो बयान या ये वो स्टेटमेंट्स हैं जो शाह सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ ने दी हैं UNGA इजलास में ऑन द फोरम। अब ये कितनी सच्ची हैं, कितनी झूठी हैं, इसके पस मंज़र में क्या है, मैं इसकी डिटेल में नहीं जा रहा, मैं सिर्फ आपसे शेयर कर रहा हूँ कि उन्होंने कहा क्या है। एक और जो इससे जुड़ी चीज़ है या एक ओवरऑल पैराए के अंदर हम चीज़ें देखते हैं, वो ये है कि दोनों ममालिक के आप जानते हैं कि मामलात खासे गड़बड़ हैं और अब के नहीं हैं, काफ़ी पुराने हैं। एक वो दौर भी था जब दोनों ममालिक के ताल्लुकात अच्छे थे और बहुत अच्छे थे। जब तक शाह ऑफ ईरान का दौर था, यानी कि इमाम खुमैनी के
انقلاب سے پہلے کا دور تھا تب تک سعودی عربیہ کے اور ایران کے تعلقات بڑے اچھے تھے. ویسے اس حوالے سے ہم نے بہت ساری سٹوریز بھی کی ہیں ہماری، بلکہ ایک سیریز ہے اس کے حوالے سے. آپ اس لنک پہ کلک کریں گے تو آپ اس مکمل سیریز میں جان سکیں گے کہ آج تک سعودی عربیہ اور ایران کے تعلقات کس اتار چڑھاؤ کا شکار رہے ہیں. ایوری ڈیٹیل از ان دس سیریز. اچھا بہرحال آگے بڑھتے ہیں. دوسری جو خبر ہے ان دونوں ممالک سے جڑی وہ یہ ہے کہ یہ دونوں ممالک یعنی کہ ایران اور سعودی عربیہ مذاکرات کر رہے ہیں آج کل، اور گزشتہ کچھ مہینوں سے یہ مذاکرات جاری ہیں. ان مذاکرات کا مقصد یہ ہے کہ دونوں ممالک کے درمیان جو تناؤ ہے، وہ تناؤ جو خصوصاً پچھلے کوئی 10-15 سال میں زیادہ بڑھ گیا ہے، اس کو کم کیا جائے، کیونکہ وہ ایونچولی تو ان ممالک کو نقصان پہنچا رہا ہے لیکن خطے کے اندر بھی اس کے اثرات جا رہے ہیں. اس حوالے سے عراق کے اندر بھی ملاقاتیں ہوئیں. اس حوالے سے ملاقاتیں کچھ ایسے مقامات پر بھی ہوئیں جن کو ڈکلیئر نہیں کیا گیا، ان کی آؤٹ کم یا ان کی جو نیوز ہے وہ سامنے آئی. اب لیٹسٹ یہ ہے کہ مذاکرات کا سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے، اور ان مذاکرات میں مین آبجیکٹیو یا ان مذاکرات میں جو مین ہدف حاصل کرنا چاہتے ہیں یہ دونوں ممالک، وہ یہ چاہتے ہیں کہ خطے کے اندر سے انسٹیبلٹی کم ہو. اور انسٹیبلٹی کم کرنے کے لیے یمن، شام اور عراق یہ 3 ممالک ہیں جس کی وجہ سے اس وقت مسئلہ بہت زیادہ، یا جس جگہ پہ مسئلہ اس وقت بہت زیادہ گڑبڑ چل رہا ہے. ایران کے اوپر سعودی عربیہ یہ الزام عائد کرتا ہے، یا وہ حقیقت ہے، وہ یہ کہتا ہے کہ ان تینوں ممالک کے اندر ایران کی پریزنس بہت زیادہ ہے، انٹرفیرنس بہت زیادہ ہے، جس کی وجہ سے یہاں پہ انریسٹ کریٹ ہوتا ہے. اس انریسٹ سے باقی ممالک کے اوپر اثرات پڑتے ہیں. اچھا اب یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، یہ بہت پرانا معاملہ ہے جو چلتا آ رہا ہے، اور اس معاملے کو لے کے یہ پہلے بھی ساری جو ہے وہ ڈسکشنز اور ایگریشن آپریشن ہوتا رہا ہے، فورس کا استعمال ہوتا رہا ہے. لیکن اب سعودی عربیہ، امریکہ اور اس کے اتحادی یہ طے کر چکے ہیں کہ ہم نے ایران کے ساتھ بیٹھ کے بات کرنی ہے. دا پرابلم اور واٹ ایور واز دا پرابلم وہ ابھی بھی وہیں پہ ہے. یعنی کہ ایسا نہیں ہے کہ ایران نے ہاتھ کھڑے کر لیے، انہوں نے وڈرا کر دیا کہ جی ہمارا ان ممالک میں کوئی تعلق ہے ہی نہیں، نہ کبھی تھا نہ کبھی ہوگا. ایسا کچھ بھی نہیں ہے. جو تھا جیسے تھا اس کی بنیاد پہ وہاں بھی معاملات چل رہے ہیں. اس کے باوجود اب سعودی عربیہ چاہتا ہے کہ وہ ایران کے ساتھ مذاکرات کرے، معاملات کو سارٹ آؤٹ کرے. اب یہ بہت ہی ایک باریک نقطہ ہے، بہت ہی ایک تھن لائن ہے جس کے اوپر اس پورے خطے کے معاملات آ کر رکے ہیں، کھڑے ہیں. مڈل ایسٹ کی جب بھی بات ہوگی، جب بھی آپ مڈل ایسٹ کی بات کریں گے، جو ہاٹ سپاٹ ہے یا جہاں سے خبر جنریٹ ہو رہی ہے یا جہاں سے اس وقت معاملات کا آغاز ہو رہا ہے، دیٹ از ایران. ایران کو لے کے امریکہ، اس کے اتحادی سعودی عربیہ وہ یہ چاہتے ہیں کہ اس کے ساتھ جتنے بھی ہمارے معاملات گڑبڑ ہیں پرانے، ان کو سارٹ آؤٹ کریں، ان کو سیٹل کریں. اور اس کے پیچھے بہت سارے ملٹیپل ریزنز ہیں جس کو وہ سامنے رکھتے ہوئے اس سے معاملات سارٹ آؤٹ کرنا چاہتے ہیں. اور پرائمری یا بڑا ریزن یہ ہے، وہ یہ چاہتے ہیں، امریکہ یہ چاہتا ہے کہ بھائی ہمارے مسئلے مسائل اس وقت جہاں اور جگہوں پہ کھلے ہیں ان کو بھی ہم سارٹ آؤٹ کریں. سارے کے سارا یہ فوکس کرنا چاہتے ہیں چائنا کے اوپر. چائنا پہ فوکس ہو نہیں پا رہا کیونکہ پیسہ، کیونکہ ہیومن ریسورس، کیونکہ توجہ، بہت ساری چیزیں ہیں جو بٹ جاتی ہیں. اب امریکن کیمپ کا حصہ تصور کیا جاتا ہے سعودی عربیہ کو، اور یہ خیال کیا جاتا ہے کہ سعودی عربیہ اور ایران کا جو پرانا مسئلہ ہے اس مسئلے نے سارٹ آؤٹ تو شاید نہیں ہونا، لیکن اس میں کچھ عرصے کے لیے کوئی بریک لگ جائے گی یا کچھ تھوڑا پاز ہو جائیں گے معاملات. جبکہ اسرائیل ایسا نہیں چاہتا، وہ یہ چاہتا ہے کہ ایگریشن کا یا فورس کا استعمال کیا جائے. ایک اور اسکول آف تھاٹ ہے، وہ یہ کہتا ہے کہ امریکہ، اس کے اتحادی اور سعودی عربیہ صرف حجت تمام کر رہے ہیں، یعنی کہ وہ ایک کارروائی کر رہے ہیں، ایک دنیا کو فرضی طور پہ یا دکھاوے کے لیے ان مذاکرات کا ڈھونگ رچا رہے ہیں تاکہ دنیا کو وہ یہ باور کرا سکیں کہ ہم نے ایران کے ساتھ تعلقات استوار کرنے کے لیے JCPOA کے نام پہ یا سعودی عربیہ کے تعلقات کے نام پہ یا جس بھی نام پہ ہم نے بھرپور کوشش کی، اور اتنے مہینے تک معاملات چلتے رہے. اس کے بعد دیر از اے پاسبلٹی، اور تگڑی پاسبلٹی ہے کہ ایران کے خلاف یلغار کی جا سکتی ہے. اس حوالے سے بھی ہم نے سٹوریز کی جس میں نے آپ کو انڈیکیٹ کیا، ان اخبارات کی رپورٹس آپ سے شیئر کی، کچھ ایکسکلوسیو رپورٹس بھی شیئر کی، جس میں ایک خیال یہ کیا جا رہا ہے کہ مڈل ایسٹ کے اندر جو نئے اتحاد بن رہے ہیں، ایشیا پیسیفک کے نام پہ، US UKIS کے نام پہ، یا وہاں پہ اس وقت میرینز کی جو پریزنس ہے، جو اس وقت وہاں پہ ہتھیاروں کی موجودگی ہے
اور اس وقت مڈل ایسٹ کو مکمل طور پہ جو اس وقت یو ایس اور اس کے اتحادی فورسز نے مختلف طریقوں اور مختلف پاکٹس میں حصار میں لے رکھا ہے، اس چیز کے قوی امکانات ہیں۔ ایک یہ اسکول آف تھاٹ پایا جاتا ہے۔ بہرحال آنے والے وقت میں ہی بہت ساری چیزیں ہیں جس کی کلیئرٹی ہوگی، لیکن یہ بھی ایک بہت تھن لائن ہے۔ ہم میں سے بہت سارے یوٹیوبرز یا ہمارے بہت سارے کولیگز دوست جو ہے، کچھ اس کو یقینی طور پہ نام دیں گے ایک ممکنہ جنگ کا، کچھ اس کو نام دیں گے کہ ممکنہ جنگ نہیں ہے، یہ تو ایران کے آگے سرنڈر ہو چکا ہے۔ میں ذاتی طور پہ اس نتیجے پہ پہنچا ہوں کہ ابھی بہت قبل از وقت ہوگا کچھ بھی کہنا، لیکن آنے والے 2 4 6 مہینوں کے اندر چیزیں بہت کلیئرٹی سے ہمارے سامنے آتی دکھائی دینے لگ جائیں گی۔ ابھی کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہوگا۔ بہرحال ہم کوشش کریں گے خطے کی بدلتی صورتحال کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ رکھیں۔ اب تک اتنا ہی، اپنا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔